گلوکارہ حمیرہ ارشد اور اداکار احمد بٹ کے درمیان بچہ حوالگی کیس کی سماعت مقامی عدالت کے جج غلام عباس کے روبرو ہوئی۔ فاضل عدالت نے فریقین کا موقف سننے کے بعد علی متقین کو ماں کے حوالے کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ عدالتی فیصلے کے بعد حمیرہ ارشد کے چہرے پر خوشی آیاں تھی، جبکہ ان کا بیٹا بھی ماں کی آغوش میں آ کر وکٹی کا نشان بناتا رہا۔ یہی کہوں گی کہ جو حق تھا وہ جو سچ تھا وہ سامنے آ گیا، جھوٹ کا منہ جو ہے وہ پہلے بھی کالا تھا، آگے بھی انشاءاللہ کالا ہی ہو۔ حمیرہ ارشد کے سابق شوہر اداکار احمد بٹ میڈیا کے سامنے بولے کہ بچہ ہم دونوں کا ہے، تاہم وہ عدالتی فیصلے کا احترام کرتے ہیں۔ عدالت کے معاملے میں کچھ بھی نہیں بول سکتا، جو ان کا فیصلہ انہوں نے دیا ہے جج صاحب نے، میں ایگری کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں تو انشاءاللہ 23 کو بچے کے ہاتھ میں بہتر ہو۔ فاضل عدالت نے حمیرہ ارشد کو پابند کیا ہے کہ وہ بچے کو 23 ستمبر کو گارڈین کورٹ میں پیش کریں۔ کیمرامین عارف رحمت کے ساتھ توقیر گھمن، ڈان نیوز، لاہور۔